شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فنشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو كما قال عليه الصلاة والسلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تیری عظمتوں سے ہوں بے خبر یہ میری نظر کا قصور ہے تیری راہ گزر میں قدم قدم کہیں عرش ہے کہیں طور ہے یہ بجا ہے مالک بندگی میری بندگی میں قصور ہے یہ خطا ہے میری خطا مگر پر مولا تیرا نام بھی تو غفور ہے سبز گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے کبھی جب پے بجاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے تمہارے سامنے ہوگا کبھی جب گنبد خضرا نظر جم جائے گی اس پر ہٹانا بھول جاؤ گے نبی کے در کی سوکھی روٹیوں میں اتنی لذت ہے نبی کے در کی سوکھی روٹیوں میں اتنی لذت ہے کہ بادشاہوں کے گھر کا کھانا بھول جاؤ گے سبحان اللہ تاریک شب میں سحر پیدا کر جو دین کے کام آئے وہ سر پیدا کر اگر کثرت کو دبانا ہو قلت سے تو محمد کے صحابہ کا جگر پیدا کر سبحان اللہ لائق ستادین و تکریم اکابر علماء کرام امائے دین علاقہ و معززین شہر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں نے سلام صرف پانچ بندوں کو نہیں کیا سب دوستوں کو کیا ہے ٹھنڈ اتنی بھی نہیں ہے جتنا آپ ٹھنڈے ہوئے بیٹھے ہیں اور اگر آج بھی نہ جاگے تو پھر آپ کو کوئی جگہ بھی نہیں سکے گا نعرہ تکبیر
شان صحابہ نعرہ تکبیر. عزیزان ملت، میزبان مکرم مولانا محمد رضا مینگل صاحب حافظہ اللہ تعالی کی پرخلوص دعوت پہ چوتھی بار حاضری ہو رہی ہے. کچھ چہرے ہمیں جانتے ہوں گے، کچھ کو ہم پہچان رہے ہیں. اللہ کرے یہ چمکتے ہوئے چہرے صدا آباد شاد رہیں، اور اسی لہراتے ہوئے پرچم نبوی کے سائے کے نیچے رہیں، اور اللہ ایسا اس پرچم کے ساتھ تعلق مضبوطی کے ساتھ تھامے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ایسا مضبوط رشتہ ہو جب کل قیامت والے دن ہوں تو پھر بھی یہ جھنڈا ہمارے سروں کے ہو، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا. سندھ کے دوستو، ہمارے پنجاب کے ایک بہت بڑے خطیب صاحب نے آنا تھا، لیکن پنجاب میں دھند اتنا ہے کہ آدمی کو اپنا ہاتھ بھی نظر نہیں آتا. انہوں نے ٹکٹیں کروائیں مولانا عبدالحنان صدیقی صاحب نے، سب کچھ مجھے واٹس اپ کیا، مجھے تسلی ہوئی، وہ بھی تیار تھے، ٹائم بھی ٹرین کا شالیمار کا ٹکٹ لیا، لیکن دھند اتنا تھی کہ وہ تمام سلسلہ منقطع ہو گیا. بڑی بیچاروں نے کوشش کی، بڑی کوشش کی کہ آپ کی محبت بھری دعوت پہ آپ سب دوستوں کی زیارت ہو، لیکن نصیب کی بات ہے آپ کا یہ چھوٹا بھائی جمعرات والے دن چل پڑا تھا، جمعہ پڑھایا سکرانڈ، یہ قاری محمد افضل صاحب تشریف فرما ہے قاری وزیر صاحب کے پاس مدینہ مسجد میں، اور پھر آج وہاں سے مولانا محمد رضا صاحب مینگل مد ذل العالی وہاں سے مجھے لے کر آئے، آپ کی زیارت ہو رہی ہے. لیکن آپ سندھ والے بالکل ٹھنڈے ہوئے بیٹھے ہیں، برف بن کے بیٹھے ہیں. مجھے سپیکر کی آواز نہیں چاہیے، مجھے آپ کے گلے کی طاقت کی آواز چاہیے. ہاتھ اٹھا کے کہیں سبحان اللہ. اللہ آپ کے جذبوں کو سدا سلامت رکھے. عنوان ہے تاجدار مدینہ کانفرنس. مکہ بھی سبحان اللہ، مدینہ بھی سبحان اللہ، نبی کا پسینہ بھی سبحان اللہ، نبی کا سینہ بھی سبحان اللہ. مکہ بھی آہستہ نہیں، جس کا عقیدہ ہے وہی بولے. مکہ بھی سبحان اللہ، مدینہ بھی سبحان اللہ، اور تاجدار مدینہ بھی سب نہیں بول رہے، تاجدار مدینہ بھی. تاجدار مدینہ، مدینہ کا والی. منظر سندھ والوں بڑا عجیب ہے، میرے محبوب کی اماں کا گزر ہوا میرے محبوب کے آنے سے پہلے، اس کو یسرب بولتے ہیں. بیماری کا اتنا گڑھ ہے کہ میرے محبوب کی اماں گزری تو ان کو بھی بیماری لاحق ہو گئی. لیکن سندھ والوں، وقت نے کایا پلٹی، جو مکہ میں محمد عربی مبعوث ہوئے وہ مدینہ میں تشریف لے آئے. تیز ہوا چلتی ہے تو صحابہ نے اپنی چادریں اٹھائیں اپنے چہرے پہ رکھا. میرے محبوب نے فرمایا اب تاجدار مدینہ آ گیا ہے، صحابہ چہرے چھپانے کی ضرورت نہیں، اب اس کی جو بیماری والی ہوا تھی اللہ نے شفا میں تبدیل کر دی ہے. اور پھر فرمایا سندھ والوں، فرمایا کہ اس کی ہوا بھی شفا ہے، اس کی مٹی سے بھی نفرت نہ کرو، اس کی مٹی بھی اللہ نے شفا بنا دی ہے. تاجدار مدینہ سبحان اللہ. ہمارے ایک بزرگ گزرے ہیں، وہ جب مکہ اور مدینہ کے درمیان میں گئے، مدینہ سامنے ہے، چہرہ بیت اللہ کی طرف ہے. سندھ والوں بڑی پیاری بات کرتا ہے، اگر آپ سبحان اللہ سناؤ تو آپ کو اس کی بات سناتا. فرمایا یا رب تو کریمی و رسول
کو کریم یا رب تو کریمی و رسول تو کریم بسد شکر کے ہستے ممیان دو کریم عاشق رسول نے کہا یا رب تو کریمی پروردگار کائنات تو بھی کریم ہے رسول تو کریم اور تو نے قرآن میں اپنے حبیب محمد مصطفیٰ تاجدار مدینہ کو بھی کریم کہا ہے یا رب تو کریمی رسول تو کریم بسد شکر کے ہستے بنیان دو کریم پروردگار میں کتنا خوش نصیب ہوں میں دو کریموں کے درمیان آ گیا ہوں آسمان والا بھی کریم اور روزے والا محبوب رب العالمین بھی کریم پروردگار پہلے تو ہم گناہگاروں کو آپ معاف کر دیں گے کیونکہ آپ ہی خطاکاروں کی خطاؤں کو معاف کرنے والے ہیں فرمایا کریما بے بخشائے پر حالما کہ ہستم اسیر کمند ہوا نتارے مغیر تو فریاد رس توئی آسیاں را خطا بخشو بس کریما بے بخشائے پر حالما پروردگار تو ہی رحم کرنے والا ہے ہم گناہگاروں کے حالات پر تو ہی خطاکاروں کی خطاؤں کو معاف کرنے والا ہے میرے پروردگار اب اگر ہمارے گناہ بہت زیادہ ہو گئے اتنا زیادہ ہو گئے کہ ہم آپ کی رحمت سے محروم ہو گئے تو پروردگار و رسول تو کریم پھر اپنے ہم اپنے محمد عربی تاجدار مدینہ کے دروازے پہ آئیں گے میرے پروردگار اللہ جب ہم اپنے محبوب کی شفاعت کا پروانہ لے کے آئیں گے تو پھر ہمیں تیری جنت کی ضرورت نہیں پڑے گی بلکہ جنت ہمیں زور زور کے بلائے گی کہے گی قیل ادخل الجنہ قیل ادخل الجنہ قال یا لیتا قومی یعلمون جس جس کو سمجھ میں آئی بات ہوئی کہے سبحان اللہ فرمایا پروردگار پہلے تو رحم کرے گا کیونکہ تو رب العالمین ہے سندھ کے روشن ضمیروں میرے رب نے پہلے اپنا تعارف کرایا فرمایا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین جو اللہ کو ماننے والے بیٹھے ہیں وہی سبحان اللہ سنائیں اللہ پاک نے پہلے اپنا تعارف کرایا فرمایا لوگوں میں تمہارا رب ہوں اور پھر اپنے حبیب کا تعارف کرایا دیکھو سندھ والو تعارف کتنا خوبصورت کرایا فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین فرمایا میں جس جس جہان کا رب ہوں اسی
ہی اسی جہان کا میرا محمد نبی ہے، میں آسمانوں کا رب ہوں تاجدار مدینہ آسمانوں کے نبی ہے، میں ملائکہ کا رب ہوں تاجدار مدینہ ملائکہ کے نبی ہے، میں ساری خلقت کا رب ہوں تاجدار مدینہ ساری خلقت کے نبی ہے، میں جن و انسان کا رب ہوں تاجدار مدینہ جن و انسان کے نبی ہوں، سندھ والو عقیدہ سناتا ہوں دل کھول کے سنو، خدا کی خدائی کی کوئی حد نہیں اور تاجدار مدینہ کی ختم نبوت کی کوئی حد نہیں۔ عقیدہ سمجھ آ گیا، خدا کی خدائی کی کوئی حد نہیں اور محمد مصطفیٰ کی ختم نبوت کی کوئی حد نہیں، جو بھی اگر کسی نے کوشش کی ختم نبوت کے خلاف میں گھسنے کی تو الحمدللہ عاشق رسول جاگ رہے ہیں سوئے نہیں، اس لیے شاعر کہتا ہے کہ یا جب بھی کسی کذاب نے دعویٰ نبوت کا، کیا جب بھی کسی کذاب نے دعویٰ نبوت کا تو جھٹ میدان میں ختم نبوت کے غلام آئے۔ نعرہ تکبیر، شان مصطفیٰ، شان صحابہ، نعرہ تکبیر۔ نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے، اور سندھ والوں بروز حشر میں جب نفس نفسی کا سما ہوگا، بروز حشر میں جب نفس نفسی کا سما ہوگا وہاں وہ کام آئیں گے جہاں کوئی کام نہ آئے۔ آج وقت ہے سندھ والوں جاگنے کا، یاد رکھو اپنی اس گردن سے محمد عربی کے غلامی والے توق کو جدا نہ کرنا، انشاءاللہ جنت میں اکٹھے ہوں گے۔ اپنی نسبت کو ملا لو تاجدار مدینہ کے ساتھ، اپنی نسبت کو ملا لو، اپنے تعلق کو ملا لو، اس لیے ایک عاشق کہتا ہے کہ نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے، جس کی نسبت نہیں اس کی بخشش نہیں، خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا، خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا، جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں، خوب نام محمد ہے اے مومنو، جس میں نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں، جو نبی کی محبت سے منہ موڑ لے، جو نبی کی محبت سے منہ موڑ لے دونوں عالم میں اس کا گزارا نہیں۔ تاجدار مدینہ کانفرنس میں تشریف لانے والے میرے دوستو، تاجدار مدینہ کے ساتھ اپنی نسبت بنا کے جاؤ، آؤ تمہیں میں بتاتا ہوں کہ نسبت کیا ہے، وہ دیکھیے گا نا۔ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق کو بھیجا کہ جاؤ ابو بکر جاؤ، یہ انگوٹھی ہے اس پہ صرف لا الہ الا اللہ لکھوا کر آؤ، اور کچھ نہیں لکھوانا، صرف لا الہ الا اللہ لکھوا کر آؤ۔ لیکن سندھ والوں حضرت ابو بکر صدیق جب لکھوانے گئے تو فرمایا
فرمایا صدیقی یہ غیرت برداشت نہیں کرتی کہ لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ نہ ہو، یہ صدیق کی غیرت برداشت نہیں کرتی، پورا کلمہ لکھوایا انگوٹھی پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ لکھوا کر محمد کریم تاجدار مدینہ کی خدمت میں لے گئے حضرت ابو بکر صدیق۔ جب حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اس انگوٹھی کو، اس پہ لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور نیچے ابو بکر صدیق کا نام بھی لکھا ہوا ہے، تاجدار مدینہ محمد عربی نے پوچھا ابو بکر صدیق یہ کیا لکھوا کے آئے ہو؟ میں نے تو تمہیں یہ کہا تھا کہ صرف لا الہ الا اللہ لکھوا کے آئے ہو، آپ محمد رسول اللہ کیوں لکھوا کے آئے؟ صدیق اکبر نے کہا اے میرے محمد، یہ صدیق کی غیرت برداشت نہیں کرتی کہ اللہ کا نام ہو اور محمد عربی کی ختم نبوت نہ ہو، یہ صدیق کی غیرت برداشت نہیں کرتی۔ اور حضرت رسول پاک نے فرمایا صدیق اچھا یہ بتاؤ اس کے نیچے تیرا نام کیوں ہے؟ فرمایا محبوب یہ میں نے نہیں لکھوایا، یہ بات ہو رہی تھی کہ جبریل آ گئے، جبریل نے کہا میرے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جب لا الہ الا اللہ لکھوا رہے تھے تو صدیق کی غیرت برداشت نہیں کر رہی تھی، انہوں نے لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد الرسول اللہ لکھوا دیا ہے، اور نیچے جو صدیق اکبر کا نام لکھا ہوا ہے سندھ والوں اللہ فرما رہے ہیں یہ صدیق کا نام میں نے محمد کے نام کے ساتھ لکھوا دیا ہے، کیونکہ یہ رب کی غیرت برداشت نہیں کرتی کہ کلمہ لا الہ الا اللہ ہو، محمد الرسول اللہ بھی ہو، خدا کی خدائی بھی ہو، محمد عربی کی رسالت بھی ہو اور صدیق کا نام نہ ہو، یہ اللہ کی غیرت برداشت نہیں کرتی۔ دیکھو جب صدیق کی نسبت تاجدار مدینہ کے ساتھ مل گئی تو اللہ کو بھی یہ نسبت پسند آ گئی، محمد عربی کے نام کے ساتھ صدیق کا نام آ گیا۔ اس لیے میرے چاند نسبت بناؤ، نسبت بناؤ، تعلق بناؤ تاجدار مدینہ کے ساتھ۔ اس لیے ایک عاشق کہتا ہے کہ حب احمد ازل ہی سے سینے میں ہے، میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں۔ صرف نسبت والے بولیں، جو عاشق بیٹھے ہیں وہ بولیں، مدینہ والے بولیں حب احمد ازل ہی سے سینے میں ہے، میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے، اور بے سہارا نہ سمجھے زمانہ ہمیں، بے سہارا نہ سمجھے زمانہ ہمیں، ہمارے آقا مدینے میں موجود ہیں۔ سبحان اللہ، نسبت کی بات ہے، نسبت تاجدار مدینہ کے ساتھ جب مل جائے تو جنت دور کی بات ہے، اللہ دنیا کی زندگی کو جنت بنا دیتے ہیں۔ دیکھ لو صحابہ کے عشق کو، دیکھ لو تابعین کے عشق کو، سندھ کے روشن ضمیروں ایک عاشق رسول ہے جس کا نام ہے ابو مسلم خولانی، اس کو ایک جھوٹے مدعی نبوت نے بلایا جس کا نام ہے اسود انسی، اسود انسی نے ایک اللہ کے ولی کو بلایا، ایک عاشق رسول کو بلایا، کہنے لگا وہ جھوٹا کہ مجھے نبی مان لو، تجھے پیسہ دے دوں گا، تجھے عہدہ دوں گا، تجھے کرسی دوں گا۔ نبی کے اس عاشق نے کہا اوے بدبخت، تجھے نبی تو ماننا دور کی بات ہے، میں تو تجھے شیطان سمجھتا ہوں، تو تو انسان بھی نہیں ہے۔ وہ کہنے لگا کہ سخت سزا دوں گا پھر روئے گا تو۔ عاشق رسول نے فرمایا کہ اب نسبت تاجدار مدینہ کے ساتھ مل گئی ہے، آزما کے دیکھ لے، ستم کر تو بھی آزما، ہمیں بھی آزما کے دیکھ، تو نے بڑے بڑے لوگوں کو آزمایا ہوگا لیکن عاشق رسول کو نہیں آزمایا ہوگا، اب ذرا آزما کے دیکھ لیجئے۔ اس نے آگ تیار کروائی جس طرح نمرود نے ابراہیم کے لیے چیخا تیار کروایا تھا آگ کا، اس جھوٹے نے بھی اس عاشق رسول کے لیے آگ کا چیخا تیار کیا۔ جب آگ کا چیخا تیار ہو گیا دنیا ساری دیکھنے کے لیے آ گئی کہ اب
پتہ کس کی ہوتی ہے، دن کی ہوتی ہے یا رات کی ہوتی ہے، جھوٹ کی ہوتی ہے یا سچ کی ہوتی ہے، حق کی ہوتی ہے یا باطل کی ہوتی ہے، لیکن اللہ کا اصول ہے جہاں دن ہو وہاں رات نہیں آ سکتی، جہاں دودھ ہو وہاں سیاہ نہیں آ سکتا، جہاں حق ہو وہاں باطل نہیں آ سکتا۔ ساری دنیا دیکھنے کے لیے آ گئی کہ فتح کس کی ہوتی ہے۔ ابو مسلم خولانی کو اس جھوٹے کے پیرکاروں نے اٹھایا، اٹھا کے چکھے کے اندر پھینک دیا۔ سندھ والوں، جس طرح آگ ابراہیم کے لیے ٹھنڈی ہو گئی آگ بھی نہیں جلا سکی، اسی طرح ابو مسلم خولانی کو جب آگ کے اندر ڈالا گیا تو ابو مسلم خولانی کے لیے بھی آگ ٹھنڈی ہو گئی، اس کے ایک بال کو بھی نہیں جلایا۔ میں نے پوچھا آگ اگر وجہ کیا ہے تو نے کیوں نہیں جلایا، تو آگ کہتی ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم بھی تیرے ہیں۔ نسبت مصطفیٰ سے بات ہو رہی ہے کہ تاجدار مدینہ کے ساتھ جن لوگوں کی نسبت تھی تو اللہ نے ان کے ساتھ مدد کیسے کی۔ اب آگے سفر کیجئے، حضرت صدیق اکبر کا زمانہ ہے، ایک جھوٹا آیا جس کا نام مسلمہ قذاب ہے، اس نے جھوٹا دعویٰ کیا، اس نے کہا میں نبی ہوں۔ صدیق اکبر نے فرمایا جب غلام محمد عربی کا زندہ ہو اور جھوٹا آ جائے یہ صدیق کی غیرت برداشت نہیں کرتے، فوراً قافلا روانہ فرمایا۔ اس میں ایک صحابی ہیں جس کا نام زید ابن حبیب انصاری ہے، اس کو اس جھوٹے نے گرفتار کروا لیا۔ صحابی رسول کو کہتا ہے کیا تو مجھے نبی مانتا ہے کہ نہیں مانتا؟ صحابی رسول نے فرمایا تیری آواز مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ اس نے کہا مجھے نبی مانتا ہے کہ نہیں مانتا؟ صحابی نے فرمایا تیری بکواس سمجھ نہیں آ رہی۔ پھر وہ جھوٹا صحابی رسول کے کانوں کے قریب آ کر کہتا ہے اپنے نبی کو مانتا ہے یا نہیں مانتا، اپنے محمد عربی کی غلامی کا اقرار کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ تو صحابی رسول نے فرمایا ارے بدبخت، تو ہمیں عشق میں آزمانا چاہتا ہے، عشق کی آنکھیں نہیں ہوتی، عشق ہمیشہ اندھا ہوتا ہے، تو آزما کے دیکھ لے۔ اس نے کہا تیار ہو جا۔ سندھ والوں توجہ کرو، آج ہم ایک سنت پہ عمل نہیں کرتے لیکن ذرا عاشق رسول کو دیکھیے۔ اس بدبخت مسلمہ قذاب نے میرے نبی کے یار کو پہلے دائیں ہاتھ سے کاٹنا شروع کیا، یوں ٹکڑے ٹکڑے کرتا آیا، پورا بازو کاٹ ڈالا، کہتا ہے اب مجھے مانتا ہے کہ نہیں مانتا؟ فرمایا بدبخت، تجھے بدبخت مان سکتا ہوں، شریف انسان نہیں مان سکتا، نبی ماننا تو دور کی بات ہے۔ اس نے دوسرا ہاتھ کاٹنا شروع کر دیا، دوسرا بازو بھی کاٹ ڈالا، ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا، پھر پاؤں کی باری آ گئی، پاؤں کو بھی کاٹ ڈالا، فرمایا مانتا ہے کہ نہیں مانتا؟ صحابی رسول نے فرمایا بدبخت ابھی بھی تجھے شک آ رہا ہے، میرے جسم کی پوٹی پوٹی کر دے، میرے ٹکڑے ٹکڑے کر کے پہاڑوں پہ ڈال دے، اگر میری پوٹی پوٹی سے محمد عربی کی غلامی کی خوشبو نہ آئے مجھے محمد کا غلام نہ کہنا۔ سبحان اللہ، یہ ہے عشق مصطفیٰ۔ تحریک چلی ختم نبوت کی، اب یہ پاکستان میں آ رہا ہوں کہ پاکستان میں بھی عاشق رسول ہیں کہ نہیں ہیں؟ کیونکہ الحمدللہ اس وقت حکومت وقت نے چوری کی کوشش کی، لیکن ایک صاحب نے فوراً آواز دی کہاں ہے مولانا فضل الرحمان؟ تو دنیا نے کہا یارو اور بھی تو مسلمان ہے، خالی مولانا فضل الرحمان تھوڑی مسلمان ہے۔ تو کسی کہنے والے نے کہا بھائی جب چوری ہو رہی ہو تو بیدار چوکیدار کو کیا جاتا ہے، یہ ماننا پڑے گا کہ دین کا چوکیدار بھی مولانا فضل الرحمان ہے اور ختم نبوت کا چوکیدار بھی مولانا فضل الرحمان ہے۔ نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام، قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان، نعرہ تکبیر۔ جب آئے تو ایک صاحب نے حضرت کو تانا دیا کہ حضرت ہر دین کے کام کا آپ نے ٹھیکہ اٹھایا ہوا ہے کیا؟
ختم نبوت کی بات ہو تو آگے جمعیت علماء اسلام، دینی مدارس کی بات ہو تو آگے جمعیت علماء اسلام، تبلیغی جماعت کو ختم کرنے کی بات ہو تو آگے جمعیت علماء اسلام، مولوی کی پگڑی چھکانے کی باری ہو تو آگے دفاع کرنے کے لیے مولانا فضل الرحمان، اگر اللہ کے قرآن کی باری آئے، اگر قادیانیوں کو منظم کرنے کی باری آئے تو ان کی مخالفت کرنے والا بھی مولانا فضل الرحمان۔ مولانا کیا آپ نے ٹھیکہ اٹھایا ہوا ہے دین کا؟ اور بھی تو مولوی ہے نا پاکستان میں۔ میرے قائد نے کہا دنیا دار سن لے، تو وعدہ کر کے آیا ہے امریکہ سے اور میں وعدہ کر کے آیا ہوں محمد عربی کے روزے پہ، تو نے امریکہ سے بدلہ لینا ہے، میں نے محمد عربی کی شفاعت لینی ہے، تو نے بھی بدلہ لینا ہے، میں نے بھی بدلہ لینا ہے، کل کو مر جانا ہے پھر قیامت کے میدان میں اٹھیں گے، تیرا وارث ابو جہل ہوگا اور میرا وارث محمد الرسول اللہ تاجدار مدینہ ہوگا۔ بات آ گئی پاکستان میں تحریک ختم نبوت چلی، چلانے والا کون؟ سید عطا اللہ شاہ بخاری و عاشق رسول۔ کون سید عطا اللہ شاہ بخاری؟ جس کو انگریز نے مارنے کے لیے ایک منصوبہ بنایا۔ سدھ والو توجہ کرنا، کروڑ روپے کی بات آپ کو مفت میں سنا رہا ہوں، بس آپ کے جذبات گرم ہونے چاہیے، پر شباب ہونے چاہیے۔ عطا اللہ شاہ بخاری کے بارے میں انگریز نے منصوبہ بنایا کہ کسی طرح اس کو مار دینا چاہیے، کسی نے کہا قتل کر دو، کہنے لگے نہیں یہ تو مسلمان غصے میں آ جائیں گے، کسی نے کہا پھانسی چڑھا دو، انگریز افسر نے کہا نہیں نہیں یہ مسلمان پہش میں آ جائیں گے، کسی نے کہا ایسے کرو کہ 3 دن کا بھوکا شیر اس کے کمرے میں چھوڑ دو، وہ اس کو کھا جائے گا، اس کو برباد کر دے گا۔ سب نے کہا یہ رائے ٹھیک ہے۔ 3 دن گئے انگریز، وہاں کا بھوکا شیر پکڑ کے آئے، پھر اس کو 3 دن بھوکا کیا، بند کمرے میں رکھا۔ 3 دن کے بعد جب عطا اللہ شاہ بخاری کے کمرے میں چھوڑا گیا تو عطا اللہ شاہ بخاری نے کہا جنگل کے درندے خیال کرنا، تو جنگل کا شیر ہے، میں محمد عربی کی ختم نبوت کا شیر ہوں۔ جنگل کے درندے خیال کر کے آنا۔ رات ہو گئی، اب صبح انگریز افسر آ رہے ہیں، جیل کا تالا کھولا، فوراً بھاگتے ہوئے آگے کہ اب تو عطا اللہ شاہ بخاری کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے ہوں گے، بوٹی بوٹی ہو گئی۔ لیکن سندھ والوں جب انگریز افسر آ کے دیکھتے ہیں کہ عطا اللہ شاہ بخاری سویا ہوا ہے اور اس جنگل کے شیر کو تکیا بنایا ہوا ہے، جنگل کے شیر سے کسی نے کہا ارے کیا وجہ ہے کہ تو کیوں جھک گیا؟ تو جنگل کے شیر کہتے ہیں جو محمد عربی کا غلام ہے وہ ہمارا امام ہے۔ نعرہ تکبیر، غلامان مصطفیٰ، عاشقان مصطفیٰ، نعرہ تکبیر۔ تحریک ختم نبوت چلی، توجہ سے دوستو، اب اس میں مختلف علماء کرام قید میں ہیں، مختلف مکتبہ فکر کے علماء قید میں ہیں، بریلوی مکتبہ فکر کے اور دوسرے حضرات بھی تھے۔ رات آ گئی 12 ربیع الاول، ہیں سب ایک ہی کمرے میں قید میں ہیں اور تحریک چل رہی ہے ختم نبوت کی۔ تو بریلوی مکتبہ فکر کے ایک بہت بڑے بزرگ تھے جن کا نام تھا مولانا ابو الحسنات قادری، اس نے کہا سید عطا اللہ شاہ بخاری آج تو ہماری میلاد کی رات ہے، ہم آج میلاد مناتے ہیں۔ تو بخاری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کیوں نہیں، یہ تو میرے نانے کا میلاد ہے، آغاز میں کرتا ہوں، شروع میں کرتا ہوں۔ تو سب نے کہا ٹھیک ہے عطا اللہ شاہ بخاری تو شروع کر۔ جب عطا اللہ شاہ بخاری نے جیل کے اندر شروع کیا، سندھ والوں جہاں جہاں تک جیل کے کمروں میں بخاری کی تقریر کی آواز گئی، وہاں وہاں تک جو کافر بھی قیدوں میں پڑے تھے وہ بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے۔ عشاء کے بعد شروع کیا تھا تقریر، عشاء کے بعد شروع کی سندھ والوں، فجر کی اذان ہوئی پھر بخاری کی تقریر ختم ہوئی۔ تو پیر ابو الحسنات قادری نے کہا سید عطا اللہ شاہ بخاری آپ تو بازی لے گئے ہو، آپ عشق میں پہلے، آپ ادا میں پہلے، آپ وفا میں پہلے، آپ نکاح میں پہلے، اس لیے میرے چاند اپنے بڑوں کو نہ بھلاؤ، اپنے بڑوں کے نقشے قدم پہ چلتے ہوئے آج تمہاری اولاد میں بھی سید عطا اللہ شاہ بخاری پیدا ہونا چاہیے۔
چاہیے، آج اپنی اولاد میں بھی محمد عربی کے خدام پیدا کرو، عاشق پیدا کرو، کل کو اگر محمد عربی پوچھ لے کہ اللہ نے آپ کو اولاد دی تھی میرے نام پہ کتنا وقت دیے تھے، تو اگر آج میں اپنے بیٹے کو دین کی تعلیم دوں، عالم بناؤں، اور پھر بیٹے کے کہوں کہ محمد عربی کا غلام بن جا، اب ختم نبوت کے جھنڈے کو بلند کر انشاءاللہ، جس طرح آج نیکی کی محفل میں اکٹھے بیٹھے ہیں حضور کے شفاعت والے جھنڈے کے نیچے بھی اللہ اسی طرح اکٹھا کر دے گا۔ عشق کی بات آ رہی ہے، نسبت پیدا ہو جائے نا تو مزہ آ جاتا ہے۔ ابو جہل نے پکڑا مکے کے حسین نوجوان کو اور اس کے گھر والوں کو پکڑا، حضرت عمار ابن یاسر اور دوسرے ان کے گھر والوں کو پکڑا۔ ابو جہل نے کہا عورت حضرت سمیہ کو پکڑا، کہا کہ تیری جرات کیسی ہوئی کہ تو محمد عربی کے ساتھ اپنی نسبت بنا لے، تاجدار مدینہ کی تو خادمہ بن جا، مسلمان جا، تجھے کس نے کہا ہے؟ اس نے کہا ابو جہل مجھے جس نے کہا ہے وہ تو وہی جانتا ہے جس نے ہدایت دی ہے، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء وهو اعلم بالمهتدی۔ ابو جہل نے بولا اگر ٹھیک ہے تو دعوے کر رہی ہے محمد عربی کی غلامی کی تو پھر تیار ہو جا۔ ابو جہل نے کہا ارے نیک عورت باز آ جا، محمد عربی کی غلامی سے باز آ جا، دیکھ لے کتنا خوبصورت تیرے بیٹے اور خاوند ہے، پورے مکے میں جیسا عظیم کوئی نہیں، باز آ جا۔ حضرت سمیہ نے فرمایا ابو جہل تو بدبخت ہے، نالائق ہے، تیری میں بات بالکل نہیں مان سکتی، صحابیہ رسول کو، حضور کی خادمہ کو، حضرت سمیہ کو ابو جہل نے اونٹ کے ایک حصے پہ باندھا، دوسرے اونٹ پہ باندھا، ایک ٹانگ کو ایسے باندھا، دوسری کو ایسے باندھ دیا، دونوں کو ایسے بھگایا، نبی کی عاشقہ، نبی کی صحابیہ صدوالو دو ٹکڑے ہو گئے، لیکن محمد عربی کے دامن کو نہیں چھوڑا۔ سمجھ آ رہی ہے بات؟ یہ ہوتی ہے نسبت، یہ ہوتا ہے تعلق، اور دعا کرو کہ ایسا تعلق ہمیں بھی نصیب ہو۔ آپ کے سندھ کے تھے حاجی مانک رحمت اللہ علیہ، سندھ والوں آپ ہی کے سندھ کے تھے حاجی مانک، گھر میں آئے دروازہ کھٹکھٹایا، گھر والوں نے کہا حاجی مانک کس چیز کا حج کر کے آیا ہے، محمد عربی کے ختم نبوت پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے اور تو مزے سے پھر رہا ہے۔ حاجی مانک نے کہا بات کیا ہے؟ کہا علاقے کا جو سردار ہے وہ قادیانی بدبخت ہے، اس نے میرے محمد کی شان میں گستاخی کی، ابا جان ہم تو گھر میں نہیں آنے دیں گے، بیٹیاں بھی کیسی شان والی۔ حاجی مانک نے گھر سے کلہاڑی اٹھائی، فوراً گیا، جب وہ سردار نے دیکھا کہ حاجی مانک کلہاڑی لے کے آ رہا ہے وہ بھاگا، حاجی مانک بھی اس کے پیچھے بھاگا، قدرتی وہ سردار بھاگا تو گر گیا، حاجی مانک اس کے اوپر پہنچ گیا، سب سے پہلے کہا کہ یہی ہے وہ سینہ کہ سینے میں میرے محمد کا بغض بھرا ہوا ہے، سب سے پہلے اس سینے کو نکالا، اس کے بعد زبان کاٹ ڈالی، کہتا ہے یہی زبان ہے جو میرے محمد کو بھونکنے والی ہے، یہ ہو نہیں سکتا، یا تو آج کے رسول مر جائے یا محمد عربی کا گستاخ نہ رہے، یہ ہمارے صحابہ نے ہمیں تاریخ پڑھا دی، یہ سبق ابو بکر صدیق نے پڑھا دیا، یہ عمر فاروق نے پڑھا دیا، یہ صحابہ نے پڑھا دیا، یہ تابعین نے پڑھا دیا، اس لیے سندھ والوں آج کے بعد ہمارا نعرہ ہونا چاہیے کہ ختم نبوت زندہ باد، نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، شان مصطفی، عظمت مصطفی، شان صحابہ، عاشق رسول، نعرہ تکبیر۔ اللہ آپ کے جذبات کو سلامت رکھے۔ بات آخری، تاجدار مدینہ، تاجدار مدینہ، مدینہ الہی کیسی بستی ہے جہاں تیری رحمت برستی ہے،
میرے دوستو صحیح نمبر تاجدار مدینہ کانفرنس ہو رہی ہے سندھ والوں. ایک ہی صحیح بادشاہ ایک دفعہ ایک جلسے پہ آیا تو اس نے دیکھا مسلمان ماشاءاللہ بڑا رش لگا ہوا ہے، یہاں تو بڑے انوارات برس رہے ہیں. جلسے میں دیکھا، دروازے پہ آیا تو وہاں پر ایک فقیر بیٹھا ہوا تھا. اس فقیر کو بادشاہ عیسائی تھا، اس نے چند پیسے نکالے اس فقیر کو دیے، اس کے بعد گھر چلا گیا عیسائی بادشاہ. بیوی نے پوچھا بادشاہ سلامت کہاں گئے تھے؟ بادشاہ عیسائی نے کہا کہ میں تو محمد عربی کے عاشقین کو دیکھنے گیا تھا. عاشق بولیں، ہاتھ اٹھا کے بولیں، آخر والے بھی بولیں. عیسائی بادشاہ کی بیوی نے کہا بادشاہ سلامت کدھر گئے تھے؟ عیسائی بادشاہ نے کہا میں تو محمد عربی کے غلاموں کو دیکھنے گیا تھا. جب دیکھ کے آیا تو دروازے پہ ایک فقیر بیٹھا ہوا تھا، اس کو پیسے بھی دیے ہیں، لیکن بادشاہ کہتا ہے جو ہی پیسے دیا میرا پرس گر گیا، پتہ نہیں پیسوں والا میرا پرس کہاں گیا، میں تو بڑا پریشان ہوں. سندھ والو بادشاہ کہنے لگا میں بڑا پریشان ہوں. اگلی مرتبہ جلسہ ہوا تاجدار مدینہ کانفرنس، پھر وہی عیسائی بادشاہ محمد عربی کے غلاموں کی زیارت کے لیے آیا. جب زیارت کے لیے آیا دروازے پہ پہنچا تو جس فقیر کو اس نے پیسے دیے تھے اس نے بلایا عیسائی بادشاہ ذرا ادھر آ ادھر آ. جب بادشاہ قریب آیا کہنے لگا کہ یہ تیرے پیسے یہ تیرا پرس ہے، مہربانی کر واپس لے لے. ہفتہ ہو گیا مجھے تو نیند نہیں آ رہی، میں بڑا پریشان ہوں. بادشاہ عیسائی نے پہلے اپنے پیسے دیکھے، جب شمار کیے پیسے بھی پورے تھے. عیسائی بادشاہ نے کہا ارے تو فقیر ہے، تو ٹکے ٹکے کا محتاج ہے، تو نے میرے پیسے کیسے واپس کر دیے؟ سندھ والوں اس فقیر نے کہا سنے بادشاہ تو ہے عیسائی اور میں ہوں محمد عربی کا ماننے والا. فقیر نے کہا بادشاہ تو ہے عیسائی اور میں ہوں محمد عربی کا ماننے والا، میری نسبت تاجدار مدینہ سے ہے، میں یہ نہیں چاہتا کل قیامت کا منظر ہو، آپ کے نبی بھی ہوں اور میرے نبی محمد مصطفیٰ بھی ہوں. وہاں آپ کے نبی شکایت کرتے میرے نبی کو کہ آپ کے امتی فقیر نے میرے بادشاہ کے پیسے چرائے تھے، میرا پرس چرایا تھا، مجھے یہ شرم آتی ہے کہ کل قیامت والے دن میں اپنے نبی کے سامنے شرمسار ہو جاؤں. یہ لے پیسے، میں تیرے اپنے نبی کے سامنے شرمسار نہیں ہونا چاہتا. یہ دنیا تو آج ہے کل ہے چلی جائے گی، لیکن یہ بتا اگر میں تیرے پیسے چوری کر لیتا تو بتا میں اپنے محمد نبی کو چہرہ کیا دکھاتا؟ یہ میرا ایمان برداشت نہیں کرتا، یہ میری غیرت برداشت نہیں کرتی. تو جس وقت بادشاہ نے دیکھا کہ محمد کے غلاموں کا یہ حال ہے تو تاجدار مدینہ محمد عربی کا کیا حال ہوگا؟ اسی وقت کہتا ہے لا الہ الا جن کو کلمہ آتا ہے وہ ہاتھوں کو فضا میں بلند کر کے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پڑھتے بھی رہے نا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم الف الف مروتین وبعدد کل ذروتین کما تحب وترضی.